شہروں میں چھالے پڑ چکے ہیں اور اس وقت چلنا بھی بہت مشکل ہوا پڑا ہے، لیکن ہم چلیں گے اور امام حسین کے روزے تک چل کر ہی جائیں گے. یہ پیر میرے کیوں نہ ٹوٹ جائے. روزے کی شبی بنانے کی بنائی گئی ہے یہاں پر. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین. لوگوں کو ٹھنڈک بتا دی گئی ہے پانی کا، فوارہ چلاتے ہیں. ابھی چل رہا ہے 987، ہمیں رکنا ہے 1005 پر. جو ہمارا اسٹے ہے وہ 1005 کا اسٹے ہے. بس اللہ میرا سفر پورا کر دے. آمین. ہمارے آگے سب یہ پاکستانی جا رہے ہیں، پاکستانوں کا میرا بھی لڑکے ہیں، یہ اکٹھے جا رہے ہیں. پاکستانیوں کی بھی الگ ہی پہچان ہے، شلوار کرتا پجامہ.